السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الجزیرہ نیوز کے مطابق اسلام آباد وفاقی حکومت نے ریفریجریٹر، ڈیپ فریزر، واٹر، ڈسپنسر، بریف کیس، سوٹ کیس، وینٹی کیس، والٹ پر سمیت چمڑے کے تیار کردہ دیگر اقسام کی مصنوعات کی برآمد پر 2.76% سے 11.94% تک ڈیوٹی ڈرا بیک کی سہولت فراہم کر دی. حکومت کے مطابق اس اقدام کا مقصد ان اشیاء کی برآمد کی حوصلہ افزائی کرنا ہے. برآمد کنندگان کو ڈیوٹی ڈرا بیک کی فراہمی کا اطلاع 1 جون 2021 سے کیا گیا. اس حوالے سے ایف بی آر کی طرف سے متعدد نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے، جن کے مطابق چمڑے کے بنے ہوئے ٹرنک، سوٹ کیس، بریف کیس، وینٹی کیس، اسپورٹس بیگس، اسکول بیگس، کیمرہ کیس اور اینک کور، دورپین کور، میوزیکل آلات کے کورس، ہینڈ بیگ، وائلٹ پرس، میپ کیس، اسپورٹس بیگ اور تمام اقسام کے دستانوں کی برآمد پر 3.24% کے حساب سے ڈیوٹی ڈرا بیک کی سہولت دی جائے گی. دوسرے نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام اقسام کے الیکٹرانک ٹرانسفارمرز کی برآمد پر 2.76% ڈیوٹی ڈرا بیک کی سہولت دی جائے گی. تیسری نوٹیفیکیشن پر بتایا گیا کہ واٹر ڈسپنسرز کی برآمد پر 11.94%، ریفریجریٹرز کی برآمد پر 4.39%، جبکہ ڈیپ فریزر کی برآمد پر 3.98% ڈیوٹی ڈرا بیک کی سہولت دی جائے گی.